حضرت تاج الشریعہ شیخ مفتی الحاج محمد اختر رضا خان صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نور اللہ مرکدہ، ان عظیم لوگوں میں سے ہیں جو لوگ کسی بستی کے نہیں، کسی علاقے کے نہیں، دنیا کے لیے پیغام انقلاب لے کے آتے ہیں، پیغام حسن لے کے آتے ہیں، جن کی تعلیمات سے زمانہ فیض یاب ہوتا ہے، ان کو کسی دائرے میں بند نہیں کیا جا سکتا، وہ عظیم تھے، عظیم ہیں، عظیم رہیں گے، پوری دنیا میں ان کا تذکرہ ہوں۔